بازو اٹھائیں گے وہ امام صف انبیاء ہیں ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے بولو بولو وہ امام صف حد ہے تو کیا ہے ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے ایک اللہ ہی ان سے بڑا ہے اور جیو ایسے بات اٹھا گے ہم نے اپنے بڑوں سنا ہے ایک اللہ ان سے بڑا ہے اور آخری شعر نام جاتے کا تم نے سنا ہے تنویر کرائے کہ وہ سبحان اللہ میں نے اس کا نظارہ کیا ہے میں یہاں سے تمہیں کیا بتا دوں ان کی نگری کی گلیوں میں کیا ہے